वफा की दास्तानों में एक दास्ता है बेमिसाल, वफा की दास्तानों में एक दास्ता है बेमिसाल, फरमाबरदारी में नासरत का यूसुफ है बाकमाल। नाजरीन, मसीह खुदान में आप सबकी सलामती हो। मैं हूँ आपकी होस्ट तंजीला ताज और मेरे साथ हैं ब्रदर असद बर्नार्ड और मैं हूँ एंथोनी फेलिक्स और आप हैं जॉन आरसी जो हज़रत यूसुफ का किरदार अदा कर रहे हैं। नाजरीन, जितने भी लोग हमारे इस प्रोग्राम को गुड न्यूज़ कैथलिक टीवी के ज़रिए देख रहे हैं, हम आपको हफ्ता मसीही तालीम प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप समाजी दूरी इख्तियार करते हुए खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, क्योंकि इसी अमल से हम अपने आप को और दूसरों को महफूज रख सकते हैं। तो अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले हम कुछ पुरानी यादों को ताज़ा करते हैं। जी ब्रदर असद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे हफ्ता मसीही तालीम प्रोग्राम का आज तीसरा रोज़ है, तो हमने पहले 2 रोज़ में हज़रत यूसुफ की शख्सियत के 2 खूबसूरत पहलुओं पर सर एंथनी फेलिक्स की मदद से गौर-व-ख़ौज़ किया। हमने इन पहले 2 दिनों में हज़रत यूसुफ को ख़ानदानों के मुहाफ़िज़ के तौर पर जाना और दूसरे रोज़ हमने हज़रत यूसुफ को रास्तबाज के तौर पर जाना। इसी के साथ सर एंथनी फेलिक्स ने हमारी रहनुमाई की कि पोप फ्रांसिस ने इस साल को हज़रत यूसुफ के नाम से मंसूब किया है। उन्होंने हमें यह भी बताया कि हज़रत यूसुफ के हवाले से पोप फ्रांसिस ने अपने रसूली ख़त को भी नशर किया, जिसका नाम था पात्रिस कोर्दे, जिसका मतलब है विद द फादर्स हार्ट, यानी बाप जैसे दिल के साथ। नाजरीन, हम समझ सकते हैं कि बिलाशुबा हज़रत यूसुफ खुदावंद यीशु मसीह के जिस्मानी बाप नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने एक बाप जैसे दिल के साथ खुदावंद यीशु मसीह की हर मुश्किल घड़ी में उनकी हिफाजत की, उनका ख्याल रखा। तो बेहतर है कि इस खामोश और ख़ूबसूरत और सहरंगेज़ शख्सियत के बारे में जानने के लिए आप हमारे हफ्ता मसीही प्रोग्राम में शामिल रहें और ख़ुद भी सीखें और दूसरों को भी सिखाएं। इसी के साथ मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। आए हम दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। बाप, बेटे और रूह कुद्स के नाम में आमीन। हम दुआ मांगें। ऐ खुदावंद हमारे अजीम परवरदिगार, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे बंदे मुकद्दस यूसुफ के लिए और उसकी सारी फरमाबरदारी के लिए, जो हमें ये बताती है कि हम भी तेरे साथ इसी फरमाबरदारी में ज़िंदगी बसर करें। आमीन। आज हफ्ता मसीही तालीम प्रोग्राम का तीसरा दिन है। हमारा आज का मौजू है मुकद्दस यूसुफ फरमाबरदार। मिस तंजीला, मैं देख रहा हूँ आज हज़रत यूसुफ के साथ एक छोटा बच्चा बैठा हुआ है। ये छोटा बच्चा कौन है? जी हज़रत यूसुफ, क्या आप हमें बताएंगे कि ये जो छोटा बच्चा आपके साथ आज मौजूद है, ये कौन है? प्यारे भाई, आपने अक्सर मुझे तस्वीरों में एक छोटे बच्चे के साथ देखा है। जी, वो बच्चा तो खुदावन यीशु मसीह है, लेकिन आज ये बच्चा जो मेरे साथ मौजूद है, ये खुदावन यीशु मसीह नहीं, इसका नाम हेब्रोन है। ओके। मुझे वो बच्चे बहुत पसंद हैं जो मसीही तालीमात को सुनते और उन पे अमल करते हैं। इसी तरह से हेब्रोन ने एक छोटी सी उम्र के अंदर कुछ मसीही आयतों को सुना और उस पे अमल करके उसको अच्छे तरीके से याद किया है। मैं चाहूँगा कि आप भी इनसे सुने कि इन्होंने क्या याद किया है। जी, तो हेब्रोन, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। अच्छा, मुझे अपना पूरा नाम बताएं। हिब्रोन मुनव्वर। क्या? मुझे सुना नहीं। हिब्रोन मुनव्वर। हिब्रोन मुनव्वर, बहुत अच्छे। तो हिब्रोन, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? अली रज़ा सेकेंडरी स्कूल। अली रज़ा सेकेंडरी स्कूल, बहुत अच्छे। हेब्रोन, हमें पता चला है कि आपने बाइबल मुकद्दस में से बहुत सारी आयत को ज़ुबानी याद किया हुआ है। तो बाइबल मुकद्दस में से जो आपकी सबसे फेवरेट, चले हम पूछते हैं कि आपका सबसे फेवरेट जो मज़मूर है वो कौन सा है? मज़मूर 13। वाह, बहुत अच्छे। तो क्या आप हमें वो मज़मूर सुना सकते हैं? जी हाँ।
चलें अभी हम आपसे मज़मूर 13 सुनते हैं। खुदा बाप और बेटे और रूह कुदूस के नाम से आमीन। मज़मूर 13। गमज़दा की दुआ। कब तक ऐ खुदा क्या तू मुझे भूला रहेगा? कब तक अपना चेहरा मुझसे छुपाए रखेगा? कब तक मैं अपने जी में गम करता रहूं, अपने दिल में रोज़मर्रा रंज पिया करूं? कब तक मेरा दुश्मन मुझ पर सर बुलंद रहेगा? ऐ खुदा मेरे खुदा तवज्जो कर और मेरी सुन ले, मेरी आंखें रोशन कर दे। ऐसा ना हो कि मैं मौत की नींद सो जाऊं, ऐसा ना हो कि मेरा दुश्मन कहे कि मैं इस पे गालिब आ गया हूँ, ऐसा ना हो कि मेरे मुखालिफ मेरे जुम्बिश खाने से खुश हो। लेकिन मैंने तेरी रहमत पर तवक्कुल किया है, मेरा दिल तेरी निजात से खुश होगा। मैं खुदावन के लिए गाऊंगा क्योंकि उसने मुझ पर एहसान किया है। आमीन। गदोल गदोल बारक हाशिम, बहुत अच्छी बात। अच्छा बेटा ये बताएं कि और आपको क्या क्या कलाम मुकद्दस से याद है? इशाया 12 बाब। इशाया 12 बाब, चलो फिर हमें जल्दी से सुनाएं। इशाया 12 बाब। शुक्रगुजारी का गीत। और उस रोज़ तू कहेगा, ऐ खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तू मुझसे नाराज़ तो था पर तेरा गुस्सा उतर गया और तूने मुझे तसल्ली दी। यकीनन खुदावंद ही मेरा मुखलिस है, मैं इत्मीनान से हूँ और ना डरूँगा क्योंकि खुदावंद ही मेरी कुव्वत और तवानाई है और वही मेरा मुखलिस है। तुम खुश होकर निजात के चश्मों से पानी भरोगे और उस दिन तुम कहोगे खुदावन का शुक्र करो, उसके नाम को पुकारो, कौमों में उसके कामों को मशहूर करो, बशारत दो कि उसका नाम आला है। खुदावन की मदाखवानी करो क्योंकि उसने अजीम काम किए हैं। ऐ सयून के बाशिंदों खुशी से ललकारो क्योंकि तेरे दरमियान इसराइल का कदूस अजीम है। आमीन। आफरीन है उन वालिदैन पर जिन्होंने इस बच्चे की तरबियत की। आए हम भी पाकलाम में से तिलावत पढ़ते हैं। नाजरीन, हमारे लिए आज की मरकज़ी आयत है, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में कायम रहूँगा। आज की जो पहली तिलावत है वो रसूलों के अमाल में से ली गई है, उसके 15वें बाब की 7वीं से 21वीं आयत तक। इस तिलावत में हम देखेंगे कि यहूदी अकायद के मुताबिक मूसवी शरीयत पर अमल करना और उसके बाद ख़तना करवाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि इसके बाद ही वो हमेशा की निजात हासिल कर सकते थे। लेकिन मुक़द्दस पौलुस रसूल और मुक़द्दस बरनबास उन्हें बताते हैं कि निजात सिर्फ़ खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान और फरमाबरदारी से है। तो आए हम पाकलाम में से पहली तिलावत सुनते हैं। और जब बड़ी बहस हुई तो पतरस ने खड़े होकर उनसे कहा कि ऐ मर्दों भाइयों, तुम जानते हो कि पहले दिनों में खुदा ने हम में से मुझे चुना कि गैर कौमें मेरी ज़ुबान से अंजील की बातें सुने और ईमान लाएं। और खुदा ने जो दिलों को जानता है उनकी गवाही दी, क्योंकि उन्हें भी हमारी तरह रूहुल कुद्दुस बख्शा और ईमान से उनका दिल पाक करके हम में और उनमें कुछ फ़र्क ना रखा। बस तुम क्यों खुदा को आज़माते हो कि शागिर्दों की गर्दन पर ऐसा जुआ रखते हो जिसे ना हमारे बाप दादा ने और ना हम उठा सकते हैं। हालांकि हमें यकीन है कि उन्हीं की तरह हम भी खुदावंद यीशु मसीह के फजल ही से निजात पाएंगे। तब सारी जमात चुप रही और बरनबास और पौलुस से ये बयान सुनने लगी कि खुदा ने कैसे करिश्मे और करामतें उनके वसीले गैर कौमों में ज़ाहिर की। जब वो खामोश हुए तो याकूब खिताब करके कहने लगा कि ऐ मर्दों भाइयों, मेरी सुनो। शमौन ने बयान किया है
کہ کس طرح خدا نے غیر قوموں پر نظر کی کہ ان میں سے ایک امت اپنے نام کے لیے چنی۔ چنانچہ لکھا ہے، بعد ازل میں پھر آؤں گا اور داؤد کے گرے ہوئے مسکن کو استادہ کروں گا۔ میں اس کے رکھنوں کو مرمت کروں گا اور اسے دوبارہ نفس کروں گا، تاکہ بنی آدم کا بقیہ یعنی وہ سب اقوام خداوند کو تلاش کرے جو میرے نام کی کہلاتی ہیں۔ یوں وہی خداوند فرماتا ہے جس نے ابتدا سے ان باتوں کو ظاہر کیا۔ پس میری رائے یہ ہے کہ جو غیر قوموں میں سے خدا کی طرف رجوع لاتے ہیں انہیں تکلیف نہ دینی چاہیے، مگر لکھ کر تاکید کی جائے کہ بتوں کے مکروہات اور حرام کاری اور گلا گھوٹتے ہوئے جانوروں اور لہو سے پرہیز کریں، کیونکہ پرانے زمانے سے ہر شے میں موسیٰ کی شریعت کی منادی کرنے والے داخل ہوتے ہیں۔ موسیٰ کی شریعت کی منادی کرنے والے ہوتے آئے ہیں، اور ہر سبت کو وہ عبادت خانوں میں پڑھ کر سنائی جاتی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ آج کی انجیل مقدس میں یسوع فرماتے ہیں، تو میری ڈالیاں ہو اور جو مجھ میں قائم رہتا ہے وہ بہت پھل لاتا ہے، اور جو مجھ میں قائم نہیں رہتا وہ کاٹا اور آگ میں ڈالا جاتا ہے۔ ہمارے لیے آج کی تلاوت مقدس یوحنا کی انجیل میں سے اس کے 15ویں باب کی 9ویں سے 11ویں آیات تک۔ جیسے باپ نے مجھے پیار کیا ہے ویسے ہی میں نے تمہیں پیار کیا ہے، تم میرے پیار میں قائم رہو۔ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میرے پیار میں قائم رہو گے، جس طرح میں نے اپنے باپ کے حکموں پر عمل کیا ہے اور اس کے پیار میں قائم ہوں۔ میں نے یہ باتیں اس لیے تم سے کہیں کہ میری خوشی تم میں ہو اور تمہاری خوشی کامل ہو جائے۔ میرا حکم یہ ہے کہ جیسے میں نے تم سے پیار کیا تم بھی ایک دوسرے کو پیار کرو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، پرانے عہد نامے میں ہمیں فرما برداری اور ایمان کے بارے بے شمار حوالہ جات ملتے ہیں۔ تکوین کی کتاب میں ایک سب سے اچھی مثال ابراہیم کی ہے، جو خدا کے ساتھ وفادار اور اس کا فرما بردار تھا اور خدا پر پختہ ایمان رکھتا تھا۔ اس نے فرما برداری کی خاطر اپنا وطن اور خاندان چھوڑ دیا اور اپنے بیٹے اسحاق کی قربانی دینے سے دریغ نہ کیا۔ پہلی تلاوت میں مقدس پولس رسول اور برناباس ان لوگوں سے جو مسیحت میں شامل ہوئے بحث و تکرار کر کے کہتے ہیں کہ نجات ختنے سے نہیں بلکہ نجات یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وفاداری کی اور فرما برداری کی وجہ سے لوگوں نے جانیں قربان کی۔ آج کی انجیل مقدس میں یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ جو لوگ خدا کے ساتھ وفادار اور اس کے فرما بردار رہتے ہیں وہ زیادہ پھل لاتے ہیں اور خدا کا فضل حاصل کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح اپنے آپ کو ایک درخت کے طور پر پیش کرتے اور فرماتے ہیں کہ تم میری ڈالیاں ہو، جو مجھ میں قائم رہتی ہیں تو وہ پھلدار ہوں گی۔ یقیناً ہم خدا کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے مقدس یوسف بھی خدا کی مرضی کے مطابق مقدسہ مریم کو اپنے پاس لے آیا۔ ہمیں چاہیے
کہ خدا پر ایمان لا کر اور اس کا فرما بردار بن کر طاق کا حصہ بنے۔ میرے عزیزو، فرما برداری ایک بہت بڑا وصف ہے، اور کلام مقدس ہمیں یہ بتاتا ہے کہ نافرمانی خدا کے حکم کی عدولی اور جادوگری برابر ہے۔ مقدس یوسف خدا کا کس قدر فرما بردار تھا۔ مجھے یقین ہے کہ اگر مقدس یوسف اور دیر زندہ رہتے اور مقدس لوکا کو یہ موقع ملتا کہ جس طرح اس نے مقدسہ ماں مریم سے وہ سارا بیان سنا اور پھر اسے انجیل میں ترتیب دیا کہ کس طرح جبرائیل فرشتہ اسے ملا، تو اگر اس کی ملاقات مقدس یوسف سے ہوتی تو وہ ضرور اس سارے واقعے کو بھی بڑی تفصیل سے بیان کرتا۔ یہودی روایت ہے کہ یہودی، بالخصوص یہودی، اپنے بچوں کو کلام مقدس سے گہری واقفیت دلاتے تھے۔ ایک یہودی ماں کا فرض تھا کہ وہ اپنے بچوں کو ان ساری روایات اور ان ساری آیات کو منتقل کرے جو اس تک پہنچی ہیں۔ یقیناً مقدس یوسف کے والدین نے اور بالخصوص ماں نے عشایہ نبی کا صحیفہ سنایا ہوگا جس میں لکھا ہے کہ دیکھ کنواری حاملہ ہوگی، جی، اور مقدس یوسف اس بات سے واقف تھے کہ خدا کا مسیحا اس دنیا میں آنے والا ہے جو کنواری سے ہوگا۔ اس لیے جو ہی فرشتہ اسے یہ پیغام دیتا ہے کہ وہ خدا کی قدرت سے ہے تو وہ اس بات کو جان لیتا اور بغیر کسی حیل و حجت کے اس کی آواز پر لبیک کہتا اور مقدسہ مریم کو اپنے گھر لے آتا ہے۔ سو فرما برداری وہ وصف ہے جو خدا کی قربت دلاتی ہے، بے شک۔ اور نافرمانی دراصل بغاوت اور جادوگری۔ آج ہم نے طاق کا ذکر بھی سنا۔ پرانے عہد نامے میں خدا یہودا کی نسل کو طاقستان کہتا ہے۔ عشایہ 5ویں باب میں اس کی بڑی وضاحت موجود ہے، اور خداوند یسوع مسیح یہ کہتے ہیں کہ درخت ہمیشہ اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے۔ تو دراصل خدا یہ چاہتا تھا کہ یہودا جو طاق ہے اس کا پھل یعنی انگور ساری دنیا کو فیض یاب کرے۔ اگر کبھی آپ انگور کی خصوصیات پر غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کثیر الفوائد پھل ہے، جس میں وٹامنز کی جو ہے بڑی مقدار پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی خوبی یہ ہے کہ یہ صاف اور صالح خون پیدا کرتا ہے۔ ہر طاق فوراً ہی پھل نہیں لاتی، بلکہ مالی یا طاقستان کا جو کرام ہے وہ اسے 3 سالوں تک کاٹتا چھانٹتا ہے تاکہ زیادہ اچھا اور مؤثر پھل لا سکے۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل بار بار اس کانٹ چھانٹ سے گزرتی ہے، لیکن وہ ویسا پھل نہیں لاتی جیسا کہ خدا چاہتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو وعدے کی قوم اور وعدے کی نسل تھی ان سے وعدہ لے لیا جاتا اور پھر ساری دنیا تک اسے عام کر دیا جاتا ہے، یعنی ہر وہ جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے وہ اس سے فیض حاصل کر سکتا اور نجات پا سکتا ہے۔ تو آج کا کلام اور بالخصوص انجیل مقدس ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم اپنے اصلی طاق یعنی خداوند یسوع مسیح سے جڑے رہیں، اور اگر ہمیں کاٹا یا چھانٹا جاتا ہے تو ہم اسے برداشت کریں تاکہ زیادہ مؤثر اور مفید پھل لا سکے۔ خداوند ایسا کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ بہت شکریہ ماسٹر جی، آپ کا پیغام ہمیں بہت اچھا لگا۔ تو جب میں اس پہ غور و خوض کر رہا تھا تو میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا کہ جب حضرت یوسف کی زندگی کے حوالے سے، کہ جب ہم اپنی عام زندگی میں دیکھتے ہیں کہ اگر ہمیں اچانک کوئی فیصلہ کرنے کا
موقع ملے اپنی زندگی میں تو ہم اکثر اوقات بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں. ہم موقع مانگتے ہیں, وقت مانگتے ہیں کہ ہمیں کچھ وقت چاہیے تاکہ ہم اپنی زندگی کا فیصلہ کر سکیں کہ ہمیں یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا. تو لیکن جب میں حضرت یوسف کی زندگی میں دیکھتا ہوں کہ جیسے ہی فرشتہ حضرت یوسف پر خواب میں ظاہر ہوتا ہے اور اس کو وہ ساری خدا کا پیغام سناتا ہے کہ کیا کیا ہونے والا ہے, تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ بنا کچھ سوچے سمجھے جلدی سے ہاں کر دیتا ہے. تو کیا اس کے دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ میں اس پر غور و خوض کروں کہ ہاں مجھے قبول کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ تو پلیز اس پہ ہمیں تھوڑی سی ایکسپلینیشن دیں تاکہ ہمارے ناظرین بھی جان سکیں کہ یہ اصل میں حقیقت کیا ہے. بردر آپ کا سوال بہت اچھا ہے, اور جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مقدس یوسف کلام مقدس سے واقفیت رکھتے تھے, گہری واقفیت رکھتے تھے, اور وہ یہ جانتے تھے کہ مسیحا کنواری سے ہی پیدا ہو. تو یہ بات ہمیں بتاتی ہے, اس آیت کی طرف لے جاتی ہے جہاں لکھا ہے کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے. تو اگر ہم اپنی زندگی کا کچھ فیصلہ کرنے سے پہلے کلام مقدس سے رجوع کریں تو یقیناً ہماری زندگی میں کیا جانے والا ہر فیصلہ خدا کی مرضی کے مطابق ہوگا اور ہمارے لیے بہترین ہوگا. تو کلام مقدس سے ہدایت اور روشنی لینی چاہیے. بہت بہت شکریہ ماسٹر جی. ابھی ہم اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں اور ہم اپنی اختتامی دعا کرتے ہیں. اے قادر مطلق عظیم باپ, ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیری تمجید کرتے ہیں. ہمیں فضل بخش کہ ہم ہمیشہ تیرے فرما بردار رہیں. جیسے مقدس یوسف تھا, ہم بھی اسی طرح تجھ میں قائم رہیں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین. باپ, بیٹے, روح القدس کے نام سے آمین. ناظرین بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. دیکھتے رہیے گڈ نیوز کیتھولک ٹی وی, زمین سے آسمان تک.